अस्सलाम वालेकुम क्लास। हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं वो है इस्लाम का मुआशी निज़ाम। दीगर मुआशी निज़ामात कौन से हैं? पहला है सरकारी इख्तियारात का निज़ाम, दूसरा है अदम मुदाखलत या आज़ाद कारोबार का निज़ाम। अब सरकारी इख्तियारात का या इश्तराकी निज़ाम एक्चुअली है क्या चीज़? इश्तराकी निज़ाम है कि आज़ाद मुआशी निज़ाम की ऐसी ज़िद है जिसमें तमाम मुआशी फ़ैसले हुकूमत या कोई बाख्तियार इदारा करता है। इसके तहत ज़राए मसलन ज़मीन, मादनियात, जंगलात, मशीनें, कारखाने, सनतें, रेलें, सड़कें वगैरह जो है ना वो हुकूमत की मिल्कियत होते हैं। आम लोग ना तो जायदाद बना सकते हैं, ना ही अपनी मर्ज़ी से इन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं। निजी कारोबार पर सख्त पाबंदियाँ आयद होती हैं, तमाम अहम फ़ैसले हुकूमत खुद करती है। ज़राए की तहसीस है, सरमायाकारी के रुख का तयन है, सरफ़ दौलत है, पैदाइश दौलत है, बचतें हैं, रोज़गार हैं, उजरतों की अदायगी वगैरह है। बाज़ औक़ात इस मकसद के लिए तामनी फ़ार्म जो है ना वो या मुश्तरका फ़ार्म कायम किए जाते हैं। इस निज़ाम के तहत मुआशी ज़िंदगी एक बाकायदा मनसूबाबंदी के ज़रिए मुनज़्ज़म की जाती है। मुल्क के तमाम गैर मादी और गैर मादी ज़राए इन्हीं मनसूबों के मुताबिक इस्तेमाल में लाए जाते हैं। तमाम लोग जो हैं सरकारी मुलाजिम समझे जाते हैं। इन्हें इनकी तालीम, इस्तेदाद और काबिलियत के मुताबिक काम दिया जाता है, जिसके बदले इन्हें ज़रूरियात ज़िंदगी फ़राहम की जाती हैं। इस निज़ाम के और भी कई निज़ाम हैं, मसलन सोशलिज़्म है, कम्युनिज़्म है, कलेक्टिविज़्म है। ये तमाम जो है ना और ये निज़ाम एक्चुअली जो है वो चीन, रूस और मशरकी यूरोप के बाज़ ममालिक में राइज हैं, लेकिन कई ममालिक में इनमें जो है ना तरमीम या रद्द-बदल हो चुकी है। इश्तराकी निज़ाम मईशत की खसूसियात क्या-क्या हैं? ज़राए पर हुकूमत की मिल्कियत है। मरकज़ी इख्तियारात के निज़ाम के तहत जो है ना तमाम कुदरती और मसनूई ज़राए जिनमें ज़मीनें, सरमाया, कारखाने, मादनियात, जंगलात, ज़राए क़ुव्वत यानी कि तमाम ज़राए जो है ना उन पर हुकूमत की मिल्कियत होती है और वो इन्हें इस्तेमाल में लाने पर कुली इख्तियार रखती है। तमाम कारोबार हुकूमत के हाथ में होता है और इसे हासिल करने वाला मुनाफा हुकूमत ही वसूल करती है। अलबत्ता रूस के ज़ेर असर चंद ममालिक में छोटे ज़राअती फार्म और दही इलाकों में मेहनत कशों के रहायशी मकानात निजी मिल्कियत में रखे जाते हैं। दौलत की पैदाइश और तकसीम पर हुकूमत का इख्तियार है। अशिया की पैदावार और तकसीम का काम हुकूमत या बाइख्तियार अदारा उसकी मर्जी और हुक्म के मुताबिक होता है। इस ज़मन में निजी अफराद को किसी भी किस्म की दखल अंदाजी का कोई हक हासिल नहीं होता। मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी है। सोशलिज़्म के तहत मुआशी ज़िंदगी की एक बाकायदा मनसूबाबंदी के ज़रिए मुनज़्ज़म की जाती है। मुल्क के तमाम मादी और गैर मादी ज़राए इसके तहत इस्तेमाल में लाए जाते हैं। नीज़ अहम मुआशी मसाइल को हल करने का इख्तियार भी मरकज़ी मनसूबाबंदी के बोर्ड को ही हासिल होता है और यही बोर्ड जो है ना मुआशरे के मुख्तलिफ ग्रोहों में अशिया और खिदमात की तकसीम के ज़रिए फ़ैसले भी करता है। मुआशी फ़लाह व बहबूद है। इस निज़ाम के तहत चूँकि तमाम आमदनी और मुनाफ़ाजात हुकूमत के पास जमा होते हैं, लिहाजा इन्हें अवाम की फ़लाह व बहबूद पर खर्च किया जाता है और इसमें निजी मफाद की बजाय इज्तिमाई मफाद को पेश नज़र रखा जाता है। गैर ग्रोही मुआशरा है। इश्तराकी निज़ाम के अलमबरदार इस बात के दावेदार भी हैं कि इस निज़ाम के तहत अमीर और गरीब के दरमियान वसीह खलीज हाइल जो है ना वो हो जाती है और लोगों की आमदनियों में बहुत कम फ़र्क पाया जाता है। इसलिए मुआशरे में गिरोहबंदी जो है ना वो नहीं होती और ना ही जो है वो हैवन और हैव्स एंड हैज़ नॉट के दरमियान जंग रहती है। मसावी मौक़ों की फ़राहमी है। इस निज़ाम के तहत हुकूमत बाकायदा मनसूबाबंदी के ज़रिए तमाम अफ़राद को रोज़गार के मौके फ़राहम करती है। तमाम बच्चों को इनकी पसंद और रुझान के मुताबिक तालीम व तरबियत फ़राहम की जाती है। फिर है मुकाबले और इत्तेहाद का पहलू है। और ये निजी कारोबार पर पाबंदी है। चूँकि तमाम वसाइल जो है ना इन पर हुकूमत को कुली इख्तियारात हासिल होते हैं, लिहाजा निजी अफराद को ना तो माशी आज़ादी हासिल होती है और ना ही निजी तौर पर वो कोई काम शुरू कर सकते हैं। आमदनियों में बहुत कम फ़र्क पाया जाता है और आमदनी और दौलत की तकसीम मुसावियाना तो नहीं होती, लेकिन फिर भी जो है ना वो इनमें फ़र्क बहुत कम होता है। लोगों को उनकी काबिलियत, तालीम और तजर्बे के मुताबिक काम मिलता है, तो इसलिए जो है ना वो अपनी इस्तेदाद के मुताबिक आमदनियाँ हासिल कर सकते हैं। सरमायादाराना निज़ाम मईशत एक्चुअली क्या है कि आज़ाद कारोबार के निज़ाम और इश्तराकी निज़ाम की जो मिली जुली कैफियत होती है उसे हम सरमायादाराना निज़ाम मईशत कहते हैं। इस निज़ाम की खसूसियात क्या क्या हैं? निजी मिल्कियत के हकूक़ हैं कि इस निज़ाम के तहत वसाइल जो हैं जैसे कि ज़मीन, सरमाया, मशीनें, कारखाने वगैरह ज़्यादातर निजी मिल्कियत में होते हैं और इन्हें इस बात की आज़ादी हासिल होती है कि वो इन ज़राए को इनफरादी मुनाफा की खातिर जैसे चाहें इस्तेमाल में लाएँ। इस निज़ाम के तहत अफराद को कानूनी तौर पर भी ये हक हासिल होता है कि वो अपनी आमदनी और जायदाद को अपनी मिल्कियत में रखें या फ़रोख्त कर दें या किसी भी को विरसे में तोहफ़े के तौर पर दे दें। माशी आज़ादी है। माशी आज़ादी भी लोगों को हासिल होती है। हर शख्स को कारोबार की आज़ादी हासिल होती है, यानी कि जो कारोबार या पेशा चाहे अपना सकते हैं। हुकूमत की तरफ से इस ज़मन में कोई पाबंदी आयद नहीं की जाती, अलबत्ता गैर कानूनी और गैर अखलाकी जो है ना वो कामों में हिस्सा नहीं लिया जा सकता।
اسے معاشی تنظیم کی آزادی کا نام بھی دیا جاتا ہے۔ ہر شخص کو اس بات کی آزادی حاصل ہوتی ہے کہ وہ اپنی املاک اور جائیداد کو جس طرح سے چاہے استعمال میں لا سکتا ہے۔ اجرت پر کام کرنا ہے، طے شدہ اجرتوں پر بھی کام کیا جاتا ہے۔ آجروں کی طرف سے مہیا کردہ مشینوں اور آلات و اوزار کی مدد سے بڑے بڑے کارخانوں میں مزدور کام کرتے ہیں۔ صارفین کی حکمرانی ہوتی ہے، وہ اپنی پسند کی اشیاء کا انتخاب کر سکتے ہیں، لہٰذا کارخانے دار وہی اشیاء پیدا کرتے ہیں جنہیں صارف چاہتا ہے، کاشتکار وہی فصلیں اگاتا ہے جس کی طلب ہوتی ہے، درآمد کنندگان جو ہے نا وہی اشیاء درآمد کرتے ہیں جنہیں صارفین پسند کرتے ہیں۔ پھر ہے قیمتوں کا نظام ہے۔ قیمتوں کا نظام جو ہے نا اس میں کس طرح سے متعین کیا جاتا ہے؟ طلب اور رسد کے آزادانہ توازن سے۔ معاشی نظام کے بنیادی مسائل کے حل کے لیے ذرائع کی تحصیل، سرمایہ کاری کا رخ، طریقہ پیدائش کا انتخاب، یہ تمام چیزیں جو ہے نا قیمتوں کی مکانیت میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ مقابلے اور اتحاد کا پہلو ہے۔ اس نظام کی ایک اہم خوبی یہ بھی ہے کہ اس میں دو متضاد قوتیں جو ہے نا وہ ساتھ ساتھ چلتی ہیں، یعنی کہ مقابلے اور اتحاد کا پہلو ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر مختلف فرمیں جو ہے نا وہ اشیاء کی فروخت کے سلسلے میں ایک دوسرے سے مقابلہ کرتی ہیں۔ ملازمت کے حصول کے لیے مزدوروں میں بھی مقابلہ ہوتا ہے، جبکہ اپنے مطالبات اور مفادات کے پیش نظر وہ متحد ہو جاتے ہیں اور مزدور انجمنیں بنا لیتے ہیں۔ تقسیم کار ہے۔ سرمایہ دارانہ نظام کے تحت جو ہے نا وہ اشیاء کی پیداوار کا عمل تقسیم کار کے اصول پر چلتا ہے۔ ویسے تو جو ہے نا وہ تقسیم کار کا اصول ہر معاشی نظام کے تحت کار فرما ہوتا ہے، لیکن سرمایہ دارانہ نظام کی کیا خوبی ہے کہ یہاں پر تقسیم کار کی پسند جو ہے نا وہ لوگوں کی پسند کے مطابق ہوتی ہے۔ امیر اور غریب میں فرق ہے۔ امیر اور غریب میں فرق پایا جاتا ہے۔ سرمایہ دارانہ نظام میں نجی ملکیت اور کاروبار کی آزادی ہے، لہٰذا بڑے بڑے تاجر، سرمایہ دار اور زمیندار جو ہے نا وہ ذاتی منافع سے اپنی تجوریاں بھر لیتے ہیں، جبکہ عام آمدنی کو اپنی آمدنی بڑھانے میں عام لوگوں کو اتنا موقع نہیں ملتا۔ حکومت کا محدود کردار ہے۔ سرمایہ دارانہ نظام میں جو ہے نا وہ چونکہ نجی ملکیت اور کاروبار کی آزادی حاصل ہوتی ہے اور حکومت کا کردار جو ہے نا وہ محدود ہو جاتا ہے، یعنی کہ حکومت جو ہے نا وہ دفاع، امن، امان، معاشی ترقی اور معاشی بہبود کی ذمہ دار ہوتی ہے۔ معاشی سرگرمیوں پر معاشرے کے اجتماعی مفاد میں نظر رکھتی ہے۔ معاشی اتار چڑھاؤ ہے۔ کاروباری اس نظام کے تحت جو ہے نا وہ کاروباری حالات میں اتار چڑھاؤ بھی آتے رہتے ہیں، کبھی تو معیشت جو ہے سخت بازاری میں چلی جاتی ہے، کبھی مندے کی طرف، کبھی تجارت کا حجم سکڑ جاتا ہے، تو یہ سارے جو ہے نا وہ اس نظام معیشت میں چلتے رہتے ہیں۔ یہ تو تھے تین نظام آپ نے پڑھ لیے ہیں۔ اب سرمایہ دارانہ نظام، اشتراکی نظام اور اسلامی نظام کے معاشی نظاموں کا موازنہ ہے۔ نیکسٹ ٹاپک یہ ہے، چونکہ آپ یہ نظام پڑھ چکے ہیں تو جو ان کی خصوصیات ہم نے پڑھی ہیں انہی خصوصیات کا صرف موازنہ ہے۔ یہ امپورٹنٹ ہے، یہ آپ نے یاد کرنا ہے۔ اس میں معاشی آزادی ہے، آپ کو پتہ ہے سرمایہ دارانہ نظام میں معاشی آزادی ہوتی ہے، اشتراکی نظام میں نہیں ہے، اور اسلام میں جو ہے نا یہ حکومت اور معاشرہ دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ ملکیت کا حق ہے، اسلام میں ملکیت کا حق ہے، سرمایہ دارانہ نظام میں جو ہے نا وہ ملکیت کا حق ہے، لیکن اشتراکی نظام میں جو ہے نا وہ ملکیت کا حق نہیں دیا جاتا۔ ذرائع کا بہتر استعمال ہے، ان تینوں میں ذرائع کا بہتر استعمال کیا جاتا ہے۔ معاشی ترقی کی رفتار ہے، دولت کی مساوی تقسیم ہے، صارفین کی پسند ہے، معیشت کا استحکام ہے، قیمتوں کی مکانیت ہے اور سود کا کردار ہے۔ یہ تمام چیزیں آپ نے اس میں جس طرح پڑھی ہیں آپ ان کا موازنہ لکھ دیں گے۔ اسلام کے معاشی نظام کی ایکچولی برتری جو ہے نا وہ دوسرے نظاموں پر کس طرح سے ہے؟ اسلام کے معاشی نظام میں معاشی سرگرمیوں کا محور صرف منافع نہیں ہے، بلکہ باقی دونوں نظاموں میں جو ہے نا وہ صرف منافع کمانے کو ہی اہمیت دی جاتی ہے۔ دیگر نظاموں میں تقاضے دولت اور لوٹ پوٹ کا بازار گرم ہے، لیکن اسلام میں ایسا نہیں ہے۔ دیگر معاشی نظاموں میں کیا ہے کہ امیر ہر جائز اور ناجائز طریقہ سے دولت کما سکتا ہے، لیکن اسلام میں اپنی جائز ضروریات پوری کرنے کے لیے جائز طریقوں سے ہی دولت اپنانے کو جو ہے نا وہ فیور دی گئی ہے۔ غیر اسلامی معاشی نظاموں میں آمدنی حاصل کرنے سے متعلق ہر قسم کی سرگرمیوں میں حصہ لیا جا سکتا ہے، لیکن اسلامی معاشی نظام میں صرف جائز طریقوں سے ہی جو ہے نا وہ آمدنی حاصل کی جا سکتی ہے۔ غیر اسلامی معاشی نظام میں سود کو بنیادی اہمیت حاصل ہے، لیکن اسلام میں جو ہے نا وہ سود کو منع کیا گیا ہے اور یہ اللہ تعالیٰ سے کھلی جنگ قرار دیا گیا ہے۔ سود کی بجائے قرض حسنہ کو جو ہے نا وہ پروموٹ کیا جاتا ہے۔ سوشلزم اور کمیونزم جیسے نظاموں میں جو ہے نا وہ شخصی آزادی، خود اعتمادی اور خودداریت جیسی نعمتوں سے محروم ہونا پڑتا ہے، جبکہ اسلامی معاشی نظام میں جو ہے نا حق ملکیت اور حق خود ارادیت کو جو ہے نا وہ فروغ دیا جاتا ہے۔ اسلام کا معاشی نظام سادگی، کفایت، نیکی اور پارسائی کا درس دیتا ہے۔ اسلام کے معاشی نظام میں فرائض کی ادائیگی کے ضمن میں اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضا کو اولویت دی جاتی ہے۔ یہ تمام وہ خصوصیات ہیں جن کی بنا پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسلام کا معاشی نظام جو ہے نا وہ دیگر نظاموں سے بہتر ہے، کیونکہ یہ دین فطرت ہے، بلکہ بہتر نہیں ہے، یہ کمپلیٹ ہے، انسان کی پوری انفرادی اور اجتماعی زندگی کے لیے مکمل ضابطہ حیات ہے۔ اسلام کا معاشی نظام خود خالق کائنات کا عطا کرتا ہے، جو کہ ایک مکمل ذات ہے۔
جبکہ دیگر نظام جو ہے نا وہ انسانوں کی رضا کرتا ہے، ناقص العقل ہے، ان میں کہیں نہ کہیں بہرحال کوئی نہ کوئی جو ہے نا وہ اپ اینڈ ڈاؤن پائے جاتے ہیں۔ لہٰذا اسلام کا معاشی نظام ایک ایسا مثالی نظام ہے جس میں وہ تمام صفتیں موجود ہیں جن کی بنا پر انسان خوشحال اور پرسکون زندگی بسر کر سکتا ہے۔ جس نظام میں نیکی تک پہنچنے کی شرط یہ ہو کہ اپنی محبوب ترین شے جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرو، تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں جو ہے نا وہ آپ کی محبوب ترین شے جو ہے نا وہ آپ کو عطا کر دیتے ہیں۔ تو اس نظام کا مقابلہ جو ہے نا وہ کوئی دوسرا نظام نہیں کر سکتا، اس سے بڑھ کر کوئی اور الہی ریاست بھی نہیں ہو سکتی۔ یہ تھا ہمارا بچوں ٹاپک آج کا، اسلام کا معاشی نظام۔ ہمارا یہ چیپٹر کمپلیٹ ہو گیا ہے اور یہ آپ کا امپورٹنٹ چیپٹر ہے، اس کا کوئی بھی ٹاپک آپ نے نہیں چھوڑنا۔ جتنے ٹاپک ہم نے پڑھے ہیں وہ آپ تمام ٹاپکس جو ہے نا وہ اچھی طرح کریں گے، اور ہمارا سلیبس بھی یہیں تک کا تھا۔ اوکے بچوں، اللہ حافظ۔